اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، طاهر الكفر المحجرين، حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم، صدق الله مولانا العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. فخر المشايخ حضرت یہ مٹھا سا انسانی نفس دیگر علماء کرام، سادات اعظام، سلسلہ عالیہ نقشبندی حجے خانوا فلان جا چشم و چراغ جی اساتذہ فلان موجود ہیں، اجسان لائے نہایت خوش نصیبی جو دہاڑ ہوا جو پنجے مرشد کے آستانے تے حاضری کی سعادت نصیب تھی. اتنے اچھی روحانی غذا ملی تھی، قلب ایں باطن کے فرحت سکون سرور ملے تو اللہ بھارت جا آستانہ اللہ تبارک و تعالی جل شانوں کے تجلیات جو مرکز ہوندا ہے ان آستان سے اچن والا یقین بھاگ وقت وارا ہوندا ہے. ہی دربار، ہی آستان و پاک وہ اعزاز رکھنے والوں کا جن جو روحانی تصرف، روحانی فیض اج دنیا کے کنڈ ترچن پہنچی چکو ہے. عرب میں تو عجم میں، ہند میں تو سندھ میں، میٹھے پیر کا غلام اللہ اللہ کے تمار کرنے والا پانچ موضوع سے اچھا کا اگ میں مجھے عادت آج مت نہیں نظرانے تو شعر پیش کرو ہے گاڑی میں وہ شعر لکھو ہو دل چاہے تھی عمل وہ شعر پیش کیا انہیں کا پور پیش ہوا جترا مانو آیا اوترو محبت ساپڑو صلی اللہ علیہ وسلم رب دی دربار رحمت جو بس سار رحمت ترنے بلے بلے مٹھے دین جو فیض تو ہلے ہلے
نور بھری دربار رحمت جو وسکار رحمت پر میں بلے بلے مٹھے پیر جو فیض تو ہلے ہلے مٹھے پیر جو فیض تو کام جو مٹھے پیر جو فیض تو مٹھے پیر جو فیض تو فیض جنی جو جام جاری بند وٹھے تھی خلقت ساری فیض جنی جو جام جاری بند وٹھے تھی خلقت ساری سندھ پنجاب عرب عجم فیض سند سے ہر قوم کرم میں سندھ جی کہیں ذات بدھائے جی میں غفاری بیدر ہو سندھ جو کہڑو شہر بدھائے جی غفاری جوان میں عاشق نہ ہو جائے پر سندھ کا باہر نکلو پنجاب ونو بلوچستان ونو اجا باہر ونو عرب میں ونو سعودی میں ونو عراق میں ونو شام میں ونو دبئی میں ونو تاکہ ہر جا کے میٹھے پیر دے نال سندھ پنجاب عرب عجم میں سند سے ہر قوم کرم میں ہر پاس رحمت جو وسکار رحمت پر میں بلے بلے مٹھے پیر جو فیض تو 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 خواجہ کریم الرحمن بھلا جانے جانا جی جیا سائیں خواجہ کریم الرحمن بھلا جانے جانا اساں جو جی جیا مٹھا سانی عبدل غفار رحمت جو وسکار رحمت جو وسکار رحمت پر میں رحمت پر میں بھلے بھلے مٹھے پیر جو فیض تو مٹھے پیر جو فیض تو فیض جہیں جو کمبر کنڈیا فضل آباد میں نور نہار فیض جہیں جو کمبر کنڈیا فضل آباد رحمت پر میں بلے بلے مٹھے پیر جو فیض تو مٹھے پیر جو فیض تو سوئے پیر جو فیض تو
پور میں موج ہے مستی نور پور جیا نورانی بستی دل بابا میں اسرار رحمت جو مسکار رحمت جو مسکار رحمت پور نے پلے پلے مٹھے تیر جو فیض جو ہنتر جو جے پانی پیا ناقص آیا کامل تھیا ہنتر جو جے پانی پیا ناقص ہتڑا کامل تھیا سخی سردار رحمت جی مسکار رحمت پور نے رحمت پور نے رحمت پور نے پلے پلے مٹھے پیر جو فیض تو ہنتر جو جے پانی پیا ناقص آیا کامل تھیا سخی سردار رحمت جو مسکار رحمت پور نے پلے پلے مٹھے پیر جو فیض تو مٹھے پیر جو فیض تو تقریر میں چی تو مرشد وٹو سید سید کا سواب یہ کہ فیض نظر سید مرشد ہوجائے آل رسول ہوجائے آل رسول کا سواب فیض نظر بے جائے کہ وہ کون پہ مار اتنے تعداد موقع نہ ہو جلسے میں اجتماع ہو کہ موقع نہ ہو بیرے آئے وہ فون کی مار مجھے تقریر کا لا جو آپ کی ماشاء اللہ ڈاڑی سکھی تقریر کے اوپر تھا دل آزاری کرے گا کیوں وہ دل آزاری کی مجھے تو وہاں جو تھا تو غیر سید کا فیض میں نے دو مرشد وٹ دے سید وٹ دے تو وہاں یہ بھی تو میں جیلا نہیں آیا آلے رسول آیا حسن حسین سید آیا دستگیر کی آل آیا مجھے تو وہاں کے یہ آپ کو پڑھا ہے تو دستگیر جو مرشد کے لوگ پیران پیر قوم سے آزم جن جو کل ملیت دے مطا قدر نہ وہ بادشاہ پیر دستگیر قوم سے آزم سیدی و مرشدی حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی الحسنی والحسینی سائیں جو مرشد جن کا فیض نہ کئی ان سے یہ فرمائش تو وہ بہارو ہندو اے عبدالقادر تو بغداد کے جامعہ ارشاد کرنے والوں مرشد کہڑو جے کا فیض وٹھی نارو اچھی بغداد میں ہلے تو مجھے ہی قدم سبھی ولیوں کی گردن میں بچوں حضرت پیران پیر دستگیر محبوب سبحانی جو مرشدہ حضرت ابو سعید مخزومی رحمت اللہ علیہ حضرت ابو سعید مخزومی بنو مخزوم قبیلے جو بنو مخزوم
گیا اچھو قادری سلسلو سونے غوث اعظم جو سلسلو حضرت مولا علی شیر جلی حیدر کرار فاتح خیبر اسد اللہ غالب سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کا قادری سلسلو سہروردی سلسلو حضرت مولا علی کا جاری ہوا پر مولا علی کا فیض کہ ورتو ہو حضرت علی جو پہلو خلیفہ جن کا فیض قادری فیض چشتی فیض سہروردی جاری ہوا پہلے سلسلے تے تو پڑھو نا قادری سلسلو پڑھو تو قادری سلسلے میں حضرت مولا علی شیر خدا جو پہلو خلیفہ پہلو فیض مطلب والو حضرت صحیح حضرت خواجہ حسن بصری سبحان اللہ حضرت خواجہ حسن بصری کہہ رہے ہو سیدنا مولا علی شیر خدا کا فیض مٹھن والو حضرت امام حسن بصری شیر فرید الدین عطار رحمت اللہ علیہ لکھیو تو امام حسن بصری دی والدہ بی بی ام سلمہ سائن دی بانی ہوئی بانی ہوئی جیکا بی بی ام سلمہ دی بانی ہوئی امام حسن بصری دی والدہ ہوئی یعنی بانی جے تو اسلامی فتوحات جے تو جنگ فتح تن اتو جے کے عورت ان قیدی تھی اچن ان کے بانی سربو جے تو مرد قیدی تھی اچے ان کے بانو سربو معلوم تھو تا امام حسن بصری دی عمر غیر سید ہوئی سید ذاتی نہ ہوئی جے کہ سید ذاتی ہو جے ہاں تو بانی نہ ہو جے سبحان اللہ سمجھ میں آئی یا نہ آئی مجھا دوستو تذکرہ مشاہ قادریہ جو مصور لکھے تو سندت والد بسرے جے بیٹھو ایک دوت انسان جو رہواسی ہوئیو جب مسلمان فوج اتے حملوں کرو تو وہ والد قیدی صورت میں آئیو اوہ اصل فارسی جن نسل ہوئیو غیر سید ہوئیو حضرت امام حسن بصری جو مرشد حضرت مولا علی اے مولا علی جو خلیفہ حضرت سیدنا امام حسن بصری جو غیر سیدا جے کرے غیر سید کا فیض نہ ملے ہاں تو کو ساری دنیا دا قابل کے فیض کتھو ملو چشتن کے فیض کتھو ملو سورتن کے فیض کتھو ملو سبحان اللہ تو گلا سمجھ میں آئی نا اور کہو حضرت شیخ ابو بکر شفیع رحمت اللہ علیہ جے کو قادری سلسلے دے مشائخ ہویا نفحات الحنس میں مولانا جامی رحمت اللہ علیہ انہیں جو نسب نامو لکھے تو پر فارسی نسل ہویا فارسی نسل دا ہویا آل رسول نو ہویا انہیں کہو حضرت شیخ عبد الواحد بن عبد العزیز ایو جے کو قادری سلسلے دے مشائخ المجا ہے تمیمی قبیلے کا ہویا غیر سید ہویا حضرت شیخ ابو الحسن کرشی امنی گھرانے کا ہویا غیر سید ہویا مجھا دوستو قادری سلسلو بنو چشتی سلسلو رسو حضرت شیخ حبیب اجمی جو مشہور لقب ہوئی ہے اجمی مانا غیر عربی ہوئی غیر سید ہوئی جے کو قرآن بھی صحیح پڑھی نہ سکتا ہوئی تلفظ صحیح نہ ہوئی اسے جی مانا قرآن پڑھے پیو نماز پڑھائے پیو حضرت امام حسن بصری آیو پٹھیں گے جو تلاوت تجوید سا ترتیل سا نتھو پڑھے پیو حضرت امام حسن بصری انہوں نے پوچھا نماز نہ پڑھیا تو اجمیا غیر سیدا ان جو عربی تجوید ترتیل صحیح نہ ہے جدا پڑھی تھی نماز رب کی طرفا معیار ملس تو او مجھا پیارا مجھے حبیب دے کویا چھوڑ تو نماز پڑھی سبحان اللہ انہوں نے گال سمجھ میں اچھے تھی حضرت داؤد سائی کے ہوئے حضرت شیخ سندھی سکتی کے ہوئے حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی نسب نامے کے رسو قادری سلسلے دا مشائق چشتی سلسلے دا مشائق نقشبندی سلسلے دا مشائق تو کے اکثر غیر سید نظر ایندا مجھا دوستو جلے سونے بھٹائی گھوڑ گیا مرید چونی کوری مرشد بندو سبحان اللہ
شاہ عنایت فیروز مشہور شاہ عنایت پرسر سید نہ لنگا حضرت جو سائیں حضرت شاہ عنایت شہید رحمت اللہ علیہ لنگا حضرت جو مجا دوستو جن مر مرید حضرت سیدنا عبد اللطیف بھٹائی رحمت اللہ علیہ مرشد سوری ورتوا دورا کوڑے موکلینس تے کوڑی موچی جنجا پیر کی لڈھائیں دا سیر اوکھی میں شاہ ہرائے تجھے شاہ بھٹائی ان شیر جو جواب لائے موکلینس سر مومن رانو داستان اٹھو بھٹائی سو جواب چلے لتی سو لتی بھجے کنان دا تردہ آیا سے ادھیا سبحان اللہ رسالو سر سر بھاتی داستان پیو سر سجر عبد الملیف ہکائی کو بروائے دات نہ آئے ذات تے جو بھرے سو لہے سفر نام سے جو راوت رات رہے تہ چکھی تال تھے سنے بیٹا ایک گانا کہ ذات کی ذات رہے جو ہوئے سو رہے اے اللہ دے قرآن جو فرمائے رب دے قرآن کا کچھ تب ولایت بزرگی مجا دوستو اللہ جو قرب یہ ذات نہیں فاتن تے نہ ہے پر اللہ دی ذات رب جو فضل تقوا ہے پرہیزگاری سائے رب جو قرآن جو فرمائے یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر انسا انسان کے پیدا کرو مرد مجا مراد چھا عورت مجا مراد چھا تفسیر ذات المسیر میں ابن الجوزی تو لکھے تفسیر نسبی کے اندر مجا دوستو امام نسبی تو لکھے دیکھے ذکر مجا مراد آدم انسا مجا مراد حضرت بی بی حوا انسان کے مرب ہکڑے آدم ماں ہکڑی ہوا ماں ہکڑے ابے ہکڑی امر ماں پیدا کرو وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا تمہاں جو ساتھیو تمہاں جا قبیلہ تمہاں جا پارا ہن دینا تھا ہمیں تجیے ہک دبے پہ سنا نہیں سکو ہک دبے کی سنا جے لائے ساتھیوں تمہاں جو قوموں تمہاں جا قبیلہ سنا جلا مور بچو جائیں رہی گال خوبی جی بھرائی جی انہ اکرمکم اند اللہ اتقاکم تمہاں میں سپنی کا بھلو ہوا جکو سپنی کا بدھی کا پرہیزگارا گرہو سپنی کا بھلو کیرا قرآن کی کلام ملتا ہے ان گال شخص شفر ان اکرم کم تمہیں ستنی کا ودیگ عزت وارو تیرا اتقا کم جو ستنی کا ودیگ پرہیزگارا خدا سے خوف رکھن وارو تکوا وارو یہ ستنی کا ودیگ عزت شان وارو خدا جو قسم نگڑے طالب علم کی حیثیت سے جو مطالعہ کیا جو کتاب میں ورق ورائے ڈھا تم تو تکوا کے لحاظ میں مجھے میٹھو پیر بے نظیر بے مثال متاخرین میں ماضی قریب میں کوئی دور کے ولیم میں اولیاء کرام سب خود نور ہیں ذات
سر جو تاج نقش بندی اساں دے سر جو تاج چشتی سون مندی اسی سبنی دے قدمن دی خاک کروں سبنی دی تعریف کرن والا سبنی سے محبت رکھن والا سبنی دی عزت کرن والا آلے رسول یا غیر سید سب اساں دے حقن دا نور پر ولیاں میں متاخرین اولیاء میں دیکھو تقوا جو معیار رحمت قربانی مٹھے پیر سے کالو وزیر اسان زندگی جو وڈو ہو سار تھی ملو ہا گزاری ہوا وڈو مقرر ہوو جے پیو جی دی ماں کاچے میں رس جن سے دے دو مکے ایکڑو پھت جو کاٹلو ہارے جنو اڈو بوٹی بوٹی ہوے کلو جن مون جی بس بھت کھائے شروع کیو تیسی ان کی عورت ترکے میں ڈوڑن دی ائی مول صاحب یو بھت نہ کھائے مول صاحب یو بھت نہ کھائے اما چھو چیندا ایو بھتو تہل میں سیرن کے کاچ جو بھتو اساں دے میٹھے تیر سے کھالو تہل میں سیرن جو بھتو پتہ تے لگا پے کتے دے نکا سبحان اللہ مولوی صاحب ایو بھتو لکھا اے تہل میں سیرن وارو کہ اساں سدی عمر کھڑ جا رہے سبحان اللہ آ یار سبحان اللہ عورت ان کے تقوا سکھائی پرہیزگاری سکھائی سنت شریعت عمل سکھاؤ تو سونے پیر بٹھا سکھائی جاہل مانو بکیوں ڈھڈن چارن والا جی مل رات جو اٹھن تو تحجد پہ پڑھن اور صبح جو اچن تو گالوں ریڑیوں پہ کندی چنے تو بنتا دی بھائی جی پستا مجھے حال آ اے مٹھے پیر دی کرامت ہوئی ان جو توجہ جو اثر ہو ان دی تعلیمات جو اثر ہو صبح تو میں تے پہپاری تو مسو ان فجر والے مسو سا پہپاری دی نماز پڑھائی سبحان اللہ چا سے کاری نہ کہ فقیر جے کے تھک دی پون لڑ کانے جو شہر بھومی پھری موٹی اجل مٹھو پیر ان مسلے سے تقریر جاری سبحان اللہ یہ محنت ہوئی ہی سکھائیو تربیت کیوں اج تھی میٹھے پیر جا کے پوڑا پوڑا فقیر ہیں نا کنے تہجد نہ چلی گئی ہاں میٹھے پیر جو مرید کدھے پہ تو کہ دور لے دھکڑ میں نظر نہیں دو گانے بجانے میں نظر نہیں دو مجا دوستو اوہ تقوا سکھایو اوہ پرہیزگاری سکھایو جن کو مثال اج تھی تاریخوں بھلیوں جو بزرگوں جو سوالوں پڑھی بچو پر مجھے پیر مٹھے سائیں جو سبق اسے کاروں جو حساب لگو گے سائیں ہی ننگر جی بار پہی پرے تو کٹھن سوڑن والی فقیرانی ہکری مانی پچائن والی دی چھو تو کٹھن تے دھوڑ دس لگ دیا اور کے چھینا ہوں دا یا ناپاک مٹی لگ دی وہ ساگی کاٹھی سورے ہتھ کے وری وہ مٹی لگے وری مانی انہیں سا پچائے کہ یہ مانی مشکو سکی دی دی ہے یہ تقوی جو میں یہاں در اس کو سبحان اللہ اکڑے اندر یہ آپ بیماری ایسا میرے سے کھا رہے آپ مجھے اکڑے اندر اس نے سو وڈو مجھے میزبان ہو جائے وڈو ہوئی صاحب ہو جائے سو مانی پچائے تھے ایسے ہی کسا کری تری تے کنے کہا گئے مجھے کری بھی کاب کرے گا باکہ مجھے پیر جا بولا نا ہوں سائن جو سرما رہا دے نمہ دی مانی دے تنی مانی مجھے پنجو بات کے دو بجائے بین جی آمانی اوپرا دا پچے آئے ہون جی آمانی مانی ہے جو دوڑ دھار آنی ہے کچی فکی مجھے کیوں مجھے کیوں وہ مجھے کنے میں چیز ہیں ناراض رہتے جو ہی مانی ہوں یوں دیکھے ہیں یہ مجھے در والی پر چاہے ہیں باقی تمہ جرا مانی ہوں کون پر چاہے ہیں مجھے در والی نمہ ہوں مجھے در والی سبحان اللہ ہاں تنقید نہ ہے پر بچے پیر دے فید دی وہاں ماں بے نعمت رب دے پر بات کرتے ہیں مرشد کامل جو سبق سکھائے ہو جو اثر چاہو رنگ چاہو مانو جو تقدیموں کیے مٹائیو مانو جو آوان حیات کیے مٹائیو رکے مجھا دوستو مرد چاہ عورت چاہ صغیر چاہ کبیر چاہ پر کوٹ ٹھنڈا کوٹ سدھارے گیا سلا سدھاروں تارکا سدھاروں قوم چو
تاجو جيڪڏهن رنگ دين جو ناتو تقوا سيکاري تمن جو مٺي پير سيکاري سبحان الله صلى الله عليه وسلم تفسير قرطبي وارو جلده تمودا سونا حبيبا ستار مكه وارو جهاره ته جرمن بيت الله شريف ميايا تمودا سونا حبيب بني قصوى قاچي جي مٿو سوار هيا محبوب اچن پيا قاچي ته عبد الله بن رواحه اڳيو وڌيو پيو ڇي حضرت عبداللہ بن رواحہ شعر پہ پڑھے خلونا بن الكفار ان سبیلہ اليوم نضربكم على تنزيله کہ کافرن جا اولاد پرے ہٹی ونجو مجھے محبوب جو اچے رستو پرے ہٹی ونجو سبحان اللہ تو عمر اچے رستے عبداللہ کچھ خیال کر اللہ کے گھر میں نبی سونے جتیا شعر تو پڑھیں غزل تو پڑھ اعتراض کر رہا ہے مکی رندے جن کے بھی انسانی ملا کے غزل دا پڑھو کرنا ہے یا کون کرنا ہے اور جو دلیل کو حدیث سمجھا مرشد کے سامنے مرشد کے اگوں مرشد کی تعریف میں جے کرے کو غزل پڑھے تو یا فکر تے نہ اس حضور کے ساتھ کی سنت سبحان اللہ حضرت عمر عقل کے سو عبداللہ ہے چھا اللہ دے گھر میں خدا دے بیت میں رسول اللہ دے اگیا تو غزل تو پڑھی مدینے والے سائیں فرمایا تو عمر 26 میں 30 26 تے مجھے تاریخ میں غزل پڑھی اے عمر ہن دا جے کے غزل ہن ہن دا جے کے شعر ہن مجھے دشمن کے تواں دے تیر نے تلوار کا ودی دکھیا تا لگا اے کو فقیر فقیر میں ٹھا پیر میں ٹھا پڑھن دا نا شیطان کے سمجھو جی تھری کی گولی سبحان اللہ یا کوئی شاہی ہے نہیں شاہی دا مرشد جی تعلیم پڑھ کر جان ہم ہوا پیر دے مقابلے تے مجا دوستو فقیر اکلے چے ہو سہی میرا ذکر نہیں ہوتا تے بیٹھا رہے گے رستے میں میرا ذکر نہیں ہوتا اور میں تیرا ذکر نہیں ہوتا اگر نہیں کٹھا ذکر کرے دا محنت کٹھی کرے دا میں ذکر نہیں کرتا پر تو میں میری تاریخ سے غزل ہوئی پڑھ سبحان اللہ غزل پڑھ شروع کری او چس پس سے نمست نے سچی مدد نے لیٹ کر سب کو سبحان اللہ ایکڑا وری فقیر اٹے چار گڈیا پان میں بیٹھا ایکڑا اللہ اللہ کر اے فقیر وری پان میں گڈیا کنڈڑی میں سونا حبیب مسجد الحرام میں اچن تھا ائیں پنج قسما کاچی تے کعبے جو طواف کرن تھا اے طواف کرن تھا پو مجھے سونے حبیب خود کو بلو سبحان اللہ مجھے سبحان اللہ مسجد الحرام ایڈو میٹھے محمد جو جلو
حسین چہرہ اے لال لبڑا یہ گلن میں گلاب بھنا ہے او جان جانا او شاہ شانا جگن میں تو جو جواب بھنا ہے قسم خدا جو شکیل آئی سکن کا سائی حیات آئی سکن کا مکری حیات آئی خطوط تو جو شفاعت آئے او جان جانا او شاہ میں تو جو جواب نائے سبحان اللہ سبحان اللہ مستوا حسین چہرہ رب خواب کرم جن رات محبوب جو دیدار کی وجہ نا انہی رات تو جو نالو ولی جی جمال کو سبحان اللہ سبحان اللہ سائیں بنائے تو من را نی فل بنا دے فسوف یرانی فی یتزا جے خواب میں مکے تو سو جلد سجا کی میرو جو دیدار کر دو حضرت امام سیوطی سونا سو فرمائے تو رایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی یکزا نیسو و سبعین مرنا پچہتر بھیرا سجاکی میں ہن میکن سا مدینہ والے جو دیدار کے ہوا دیدار تھیدہ ہیں پر انہوں کے جکی محبت رکھلا ہے ایک سکھ سینے میں رکھلا ہے انہوں کے مدینہ والے جو دیدار زیارت سونی ہوا تو چاہیں گو دیدار کے چاہیں گو دیدار کے تو در وقت مشر کامل جو کامل مشر زدر کنو تو مدین والے جو دیدار کرو جے مشر سی دامن وقتائی تو انتی دامن وقتر جو خود مدین والے دین دے درد پہنچا رہا جو صلی اللہ علیہ وسلم اجر ایک پان باقی ہے میٹھے جھولے مناون دا اجر ایک پان باقی ہے سجن دے گلے بلاون دا اجر ایک پان باقی ہے زخم اُلے چھتن دے نہیں لکھا در دفتر کھٹن دے نہیں زخم اُلے چھتن دے نہیں او زخم اُلے چھتان دا اجر ایک بار باقی ہے سجر دے گلے دلان دا ایک پان باقی ہے
مدا دوستو مدینے والے سائیں دی محبت ملی وئی تے تو کہ جنت جو چکھو ملیو پر ربو دی محبت کی مل گئی جے کامل مرشد وٹھے حاضر راہی ہوئے جن کے میٹھے پیر جو در نصیبا جن دی کیسا بیت تیرا نہ ہے ماں دس جا وٹھو میٹھے پیر جو جانشین سونو سائیں تاں دے سامو موجود ہے میٹھو پیر سانی جن دی کیسا بیت تیرا نہ ہے وقت چلا اللہ ہمارا دیدار چھڑیو خدا مارن دی صحبت وٹھو مجا دوستو کی نگاہ کرم کندا تے مدینے مارے میر جتر تے پہنچائے چھیندا مدینے والے سائیں تاری قسمات آچی تے خط بولنوا تقریر فرمائیا ان تقریر جا لفظ دو مجھا سونا حبیب فرمائن تھا تے انسانو اے مجھے کلمے پڑھن والو تمہاں نسب تے فخر تھا کرو نسب ای قوم ای ذات دے متا فخر کرن اللہ تعالی جل شانہ ان فخر کرن کھاتا کے منع کرے چلیا یا ایوہ الناس ان اللہ قد اذهب عنكم حمية الجاہلیۃ و تعظیمها بآبائها فخر کرن پنجی ذات پنجے قوم پنجے قبیلے تے فخر کرن کا اللہ منو پیوا حسین زمان دا فرناس رجلان رجل بر تقی کریم اللہ ورجل فاجر شکی حیر اللہ جب نیکو کارا پرہیزگارا خدا دے خوف رکھن والا ایو اللہ رکھن بڑی عزت والو ہری ذات جو کوئی آیا موچیا منانو آیا مہارو کیڑی ذات جو پر جے تقوا والو پرہیزگاری والو تا اللہ رکھن عزت والو بد کردارا بد امانا اللہ دا حکم توڑ مارا ایو شخص اللہ وقت بے آبرو پڑھ گل سمجھو دا کہ وہ پوچھ کوئی ابا کہہ رہی تو فلاں بلوچ نالے سا کہ بلوچ ملائیں گا تمام پیو ماں تو تنو نالو لے جوان مت کھا تو میری بلوچ تو یوں ملائیں گے مارے بیجاری ہمارے ہوں گے ذات تے فخر جو کرے پر جے قبیلے تے ناز تو کرے سائیں زمان تھا تو پر جے قوم قبیلے تے ناز نہ کرو اللہ کے یہ گال پسند نہ ہے ان آیت جو شان نزول چاہے تفسیر قرطبی تو لکھے تے جینی مکو فتح تھوا مدینے والے سائیں حضرت بلال کے حکم دینو او بلال تو بیت اللہ کے مٹھا چڑھی بی بانگ چڑھے جان کے جو مارا ندی کے ٹائم کون وٹھن سے تو روح کے پاس کھلا سائیں جو کتاب بدھن ہوا ہیرے دھرم کے جو مدینے والے سائیں حکم دنو فامر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بلال حتى على زهر الكعبة فأذن حبيب الحكم بن بلال مثي چلو الله جي گھر کعبے کے مٹا واہ بلال سن شان اج او بلال جي مکے میں رسیوں ودی کیڑی نہ جن کے امیہ بن خلف جا غلام مارو لکھدا ہا اج او بلال کعبے کے مٹھو چھت تے بیٹھو ہا اے دھیان کرو جن مل بلال کے مرون حکم دنو کعبے تے چڑھو تے قدم تو ہوس بیت اللہ دی چھت تے پیر ہوس کعبے دی چھت تے تے سراپا انیا مکھے اونچو ہو اللہ حضرت پھر جے کے ساری دنیا دا
مومن سجدو کرنا ہے جے پاسے میں جے جہت دے جے کعبے دے منہ کرے کائنات سجدو کرے ان کعبے دے متھا اج بلال سو چھت تے بیٹھو وا سبحان اللہ جنی بلال سو متھے بیٹھو تپو عطاب بن اسید چون لگو تا الحمدللہ الذی قبض ابی حتا لا یرا حاضر اليوم اللہ جو شکر ہے کہ مجھے باپو اگ میں مری ہو جو تارے کے متھے چڑھن دے نہ دکھے خدا کا شکر تو باپو نے جیرو کھولے جیرو وہ دسے آ دلال کے اور تابے نے متھا بیٹھو تھا ایو اتاب بن حسین تھیو وقال سہیب بن عمر ان یرد اللہ شیئن یغیرہ یہ اللہ بھلائی جو ارادہ کرے ہاں تے رکھنے کی متائیں چلے ہاں کارے ماچھو گئی کرے گا وقال ابو سفیان انی لا اقول شیئن ہا حارث بن حشام جو تو ما وجد محمد غیر هذا الغراب الاسود محمد مصطفیٰ کے بیو کو مانو نظر نہ آئیو سائیں مولانا صاحب کی اللہ رچائے ہیں غراب الاسود ضرورہ کارے کام دے چون لگو تو محمد مصطفیٰ کریم کے بیو کو مانو نظر نہ آئیو کارے کام کے کافی دے سمجھو دا یہ بلال حبشی کے کعبے جو بچوں چاہے کہ بیو کو مانو نظر نہ آئیو سے رب جی پوچھ رہتا ہے من جو تصور چھا ہوئے عرب دی ذہنیت چھا ہوئی تو متھا ہی متھا ہو مقام متھا ہی جائے آلہ مقام ان کے ملے جب وہ صورت میں سٹھو ہو جائے کہ کنڈے میرے کے کاؤنسل کے ہی سب بچے جبیل نے کبھر بلائی ابھی بنکرین جائیں یہ برائے فدعاہم وسالہم اما قالو یہ خبر ہے اقرار اٹکڑ جا مانو ہوجن اقرار برابر فانزل الله هذه الايه والله تعالى ايها ايه نازل تي فتما جو بلال كانوا حبشيا سجد نال ال رسول نال حضور کے گھرانے مان نال بلال کے کعبے تے چھوپ ہر ہو بلال کے ایو منصب چھوڑ لو گے فسجرهم مدینے والے سائیں ان کے تنبیہ کئی ان کے منو کئی یو عقیدو یو نظریو ان کے ذہن میں کبھی چھجو یہ نہ جو کہے مشوریا بلین تو بلی سگے جے رب نوازے تو مشوری کے بھی سینے سن لائے تو مصطفیٰ تو وہ کو پتر والے ہوا جے مٹھے پیر کے حضرت سنر پیر رحمت اللہ علیہ جے خان وادے مجا مجھے روشو سما مٹھے پیر کے جے مدینے والو سن سینے سن لائے ملائے تو جو تاج پہرائے بادشاہی میں تھے پیر کے بے طرف مرضی حضور چاہے بلا کے کعبے کے متھا باغ چڑھن جے پر بیو کعبے تے تم جو فرق کیڑو ہے کام کرن مدینے والے سائیں مجھے مرشد لکھے پیر کے فیض رہی اے مقام اعلی دیس جو سید رسلس در تو فیض وٹھن والا مکے یہ شرف ملو ہے جو مقصانی سلسلے جی خدمت کئی آئے سوانے لکھی ہے باڑی ہو کم کم سے انشاءاللہ تک کترا سید ہو جائے جن مٹھے پیرے کا فیض ہو کترا سید آل رسول ہو جائے جن مٹھے پیرے کا فیض ہو تو اے ابھی دنیا کے رنگ لائے لگا ہے کو منے یا نہ منے وہ آنے کی مرضی ہے پر جن کے اللہ تعالیٰ سمجھے فرم لنے والو تسلیم کر دو تو مٹھے پیر دنیا کے رنگ لائے چلے ہوا سبحان اللہ
سبحان اللہ مڈا دوستو اساں دے سندھ دے مشائخ دے تو نظر پیو سبحان اللہ حضرت مخدوم محمد اسماعیل پیارے شریف والو دے پیر سے روزے دھنی رہ کر کے روزے دھنی رہ کر کے نقش بندی فیض حضرت محمد اسماعیل کا ملو ذات نو چھوڑی جو سبحان اللہ اے لو حضرت مخدوم بلال سائیں ذات جو سمو ہو حضرت شاہ عنایت بدھائے میں تو ذات جو لنگا ہو اے حضرت بابا بھلا شاہ مرشد ور تو ارن مانو کہ تو نے تے بھلا تو اسا سید ذات کے ٹپو لائے چلیو اساں ذات سید جیویں بھلیا تے کیویں لکھنایا سمجھان آیا پھیا تے بھر جایا اساں ذات سید دی دنیا ذات کا سمجھ جائے جے میں تو فیض سبحان اللہ اور تھا ذات تے نہ ہے ذات جو وہے سو نہیں اج یہ قسم ور تے ذہن میں کڈی چھڈیو بلا شک و شبہ اسا آل رسول دا خاتم ہوں آل رسول دا محبت رکھدا ہوں علی تو عبادت کرے زہد کرے نیکو کرے آپ جے ظاہر جے غوث جے قطب تھی وجے تھی سکے تو پر سید نہ تھی سکے تو سید جب آل رسول مجھے مدینے والے سائیں دی آلہ یہ شرف پہنچی جائے دیا مجھا دوستو ان میں شرف ایسا کو ملی نہ تو سکے مصطفیٰ دی آل حجر نے شرف پہنچی جائے دیا پر یہ نہ ہے تو مجھے آل رسول کھیل ملائے تو ملن دی دیکھ سے ملائے تو ملن دی یہ رب جی تاپ تا جن کے ورے سکے جن کے ورے سکے جن کے سبحان اللہ الٹو مقصد نہ کر جو تو مت اگلی اعتراض گھر ہے سمجھو دا عشق والن کے تھی ہاں نام فتوا پروف تھی ہوا فتوا پروف گاری پروف گاری نہیں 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 چکری جائے جو بابا دل کھولے دیو جے کو مرنے سے گانو دیو جے کے مرنے سے متوا ہوں دیو آ پیچھے پیر جو بولا ماں آجا ہو کی تھوڑا سبحان اللہ سبحان اللہ بڑا بڑا آپ خدا بن ہوتا گئے ہونے بس چلو آجا چلو آجا محبت میں چلو آجا شرک بدعت سنی فتوا ایں رات چھاتی پیو شرک بدعت سنی فتوا ایں رات چھاتی پیو انے فتوا ست بت نہیں نہ ورنو نہ ورنو آیا کھلے کی خلق چھاتی پیو سائی سب
سبحان اللہ جنے کی خلق چاکی پیو مائی پرواہ داتن جی فقط راضی رہے منش کے فقط راضی رہے منش کے جنی تدنے کیو آیا چلو آیا چلو آیا محبت میں چلو آیا نکو آقا بخاری جو نکہر لی ملامت جو نکو آقا بخاری جو نکہر لی ملامت جو یہ دریا عطا من جا طلب میں سفر کریو آیا چلو آیا چلو آیا محبت میں چلو آیا مجھے محبوب دل نو ہے وفائے قید کیوں کاپو کرم لائیا چلائی کمیں بدے بھاگ میں بھلو آیا اے آج زین چلائی کمیں بدے بھاگ میں بھلو لاتیات جے میٹھے پیر جو مرید تھیو ہی تے تھی دیکھارنو جے بھائی غفاری تھیا تے سہ سر مدے سی مت پھکی پرے تھی مت غفاری نہ لجائے ان جماعت کے لجائے جائیں نا سچو پکو مرید تھی اے سنت شریعت جو تابے بار تھی تقوی پرہیزگاری والو تھی جو کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم تمام سبنی کا ودیق اللہ عزت والو شان ایمان والو ہوا جو کو سبنی کا ودیق پرہیزگار سبحان اللہ پرہیزگار تھی سنت شریعت جو تابے دار تھی مجھے محبوب جو فرما بردار تھیندے اتے ہوتے دنیا بیڑا پار تھیندا اللہ تعالی مجھے چون تو اساں گزرن پنے در کے قبول منظور فرمائے شب مدینے والے سائیں دے در دی سچی غلامی نصیب کر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ